اب تو یہ دور کم ہو گیا، پہلے بڑا عام رواج تھا. کیا؟ بیوی کی مہر کی نا ادائیگی کرنا. مہر ایک مسئلہ ہے، اگر زندگی میں اللہ نے سورہ نساء میں اس بات کو ذکر کیا ہے بیوی معاف کر دے شوہر اس کو استعمال کر سکتا ہے، بیوی اس میں سے کم کر دے جائز ہے، درست ہے، یا شوہر کی خوشی ہے مقرر ہونے کے بعد خود بڑھا دے، درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جان بوجھ کر کے بیوی کی مہر کو نہ ادا کرنا اور بڑی بڑی مہریں بدھا لینا، یہ بھی اس مسئلے میں قرض میں شامل ہے، بالکل ایسے ہی جیسا کہ وراثت. ایک بھی ایک قرض ہے نا. آج کے دور میں لوگ کیا ہے، اپنے بہنوں کو یا بہت سارے بےمانی کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو وراثت سے محروم کر دیتے ہیں، نہیں دیتے ان کو وراثت. یہ بھی ایک قرض ہے جو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دینا ہوگا. ایسے ہی بیوی کی مہر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترغیب و ترہیب کی صحیح روایت ہے، ایما رجل تجوز امراتا بما قل من المہر وقرا لیس فی نفسہ ان یودی الیہا حقہا خضعہا فماتا ولم یودی الیہا حقہا حتی لقی اللہ یوم القیامت وہو زان. بڑی اہم بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جس کسی آدمی نے کسی عورت سے شادی کر لیا، نکاح کر لیا، اور مہر جو بھی متعین کیا چاہے کم ہو یا زیادہ ہو، لیکن اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اس کو ادا نہیں کرنا چاہیے، سوچتا ہے بدا دوں، دینا تو ہے نہیں، نہیں یہ قرض ہے، اس لیے کہ اس کی وجہ سے بیوی اس کے لیے حلال ہوتی ہے، یہ شرط ہے. اور جہاں چار شروط نگاہ میں پائے جانے ضروری ہیں، وہیں پر ایک شرط یہ بھی ہے کہ مہر متعین. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہر تو متعین کر لیا، چاہے کم ہو چاہے زیادہ ہو، لیکن اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اس کو وہ ادا نہیں کرنا چاہتا، خداہا، تو گویا کہ اس نے اپنی بیوی کو دھوکہ دیا ہے، اس نے اپنی بیوی کو دھوکہ دیا ہے. فماتا، اس کا انتقال ہو گیا، مر گیا، اور اس وقت تک اس نے بذات خود اس کے مہر کو ادا نہیں کیا، اس کے حق کو نہیں دیا ہے. لقی اللہ یوم القیامت وہو زان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے ملاقات کرے گا اس حال میں کہ وہ زانی. قرض کے باب میں ایک مسئلہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے، قرض کی سنگینی کو محسوس کرتے ہوئے.